کشمیر جو جل رہا ہے اور مظلوم کشمیروں کا خون بہ رہا ہے، وہاں پر جو واقعات ہیں انتہائی انسانی سوز واقعات ہیں۔ عجیب بات یہ کہ پوری دنیا کی ہیومن رائٹس کی تنظیمیں خاموش ہیں، اور مودی سرکار نے گویا کہ بہت بڑی مسٹیک کر دی ہے، آئینی شکل دے دی اپنے ظلم کو۔ یو این اگر آئین کی اینک کے ساتھ دیکھے اور امریکہ یورپ کی عالمی قوتیں آئین کی اینک سے اگر دیکھیں گی تو وہ سمجھ جائیں گی کہ واقعی انڈیا ظالم ہے، اور مودی سرکار نے جو جنبش قلم آرٹیکل 370 منسوخ کیا گویا کہ آئینی مجرم ہو گیا انڈیا۔ آئینی جرم آج کی دنیا کے اندر وہ اصل جرم کہلاتا ہے۔ انشاءاللہ اسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کشمیریوں کے لیے خیر کا راستہ نکالیں گے۔